अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मुझे उम्मीद है कि आप खैर आफियत के साथ होंगे। नाज़रीन, आज का वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाला है और ख़ास होने वाला है। तो नाज़रीन, इस वीडियो में बहुत सारे लोगों का सवाल ये होता है, तहज्जुद की नमाज़ जब हम अदा करते हैं, अदा करने के बाद हम दुआ क्या मांगनी चाहिए। तो नाज़रीन, इस सिलसिले में हम एक छोटा सा वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए। नाज़रीन, वीडियो को आप पूरा देखिएगा, जब भी आपको समझ में आ जाएगा। हाफिज़ मोहम्मद हुसैन साहब ने बेहतरीन अंदाज में बताया है तहज्जुद के वक्त तो अल्लाह तबारक व तआला से हम दुआ कैसे मांगते हैं। तो आइए नाज़रीन, वीडियो को लेट ना करते हुए हम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है, अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, आप सबकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। तो नाज़रीन किराम, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि 3 दुआएं ऐसी है। आज हम जो हैं 3 दुआ के बारे में बताने वाले हैं कि 3 दुआ अगर हम और आप मांगते हैं, और ये जो दुआ आज मैं आपको बता रहा हूँ, ये दुआ के बारे में अल्लाह के नबी सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 3 दुआएं अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में मांगा करो। बहुत लोग इस 3 दुआ को नहीं मांगते हैं। आज मैं 3 दुआ बताने वाला हूं कि वो कौन सी ऐसी दुआ है जो मेरे आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस दुआ को अगर मांगोगे तो अल्लाह तबारक व तआला जो है, यानी कि 3 दुआ अगर अल्लाह से आप मांग लोगे तो फिर आपको कोई दुआ मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, आप 3 दुआ जरूर मांगे। और वो दुआ क्या है? तहज्जुद के वक्त की दुआ है। मैं आपको बताता हुआ चलूं कि 3 दुआ अगर तहज्जुद के वक्त भी मांगा जाए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल फरमाता है। और ऐसे जब भी आप नमाज के बाद दुआ करें या जिस वक्त आप दुआ करें, तो इस दुआ को, जो 3 दुआ मैं आपको बताने वाला हूं, ये दुआ को अगर मांग ली जाए तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला फिर आपको दूसरी दुआ मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आपसे मैं गुजारिश करता हूं कि वीडियो के साथ एंड तक बने रहें, पूरे वीडियो को वॉच करें, पूरे वीडियो को देखें। और वीडियो जब अच्छा लगे तो इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें। और हमारे चैनल में अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो नाज़रीन किराम, अभी आपको मालूम होना चाहिए कि दुआ क्या है। अल्लाह के नबी सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दुआ इबादत का मग़ज़ है। जी हाँ, जिस तरीके से सर में भेजा होता है तो इंसान जिंदा है, सही है, सालिम है, दिमाग है तो इंसान सब कुछ सोच सकता है। इसी तरीके से दुआ जो है इबादत का भेजा है, इबादत का मग़ज़ है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अद्दुआउ मुख़्ल इबादत, दुआ इबादत का मग़ज़ है। तो अल्लाह पाक से हमें आपको जो है हमेशा दुआ मांगनी चाहिए। आज हम जो है अल्लाह पाक से क्या मांगते हैं? जो हमारी ज़रूरत की चीज़ होती है हम वो अल्लाह पाक से मांगते हैं। जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, और रिस्क, बरकत, इसकी दुआ अक्सर लोग, इस्लामी भाई, इस्लामी बहनें अक्सर जो है बस यही दुआ करते हैं, ए अल्लाह हमारे रिस्क में बरकत अता फरमा, ए अल्लाह हमारी दौलत में बरकत अता फरमा, हमारे माल में बरकत अता फरमा, हमारे घर में बरकत अता फरमा। ये दुआ ज़्यादातर हमारे इस्लामी भाई, इस्लामी बहनें मांगती है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मैं आपको मना नहीं करता हूं कि आप ये दुआ मत मांगे अल्लाह पाक से। इतना नहीं, इतना मांगे अल्लाह पाक से, क्योंकि मेरा रब बहुत बड़ा है। जितना मांगोगे अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको अता करेगा। लेकिन याद रखिए कि रिस्क की जो दुआ हम और आप करते हैं, तो क्या ये जो रिस्क अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अता फरमा रहा है, तो ये रिस्क की जिम्मेदारी अल्लाह ने खुद ली है। जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अल्लाह तबारक व तआला हर एक चीज की रिस्क की जिम्मेदारी, जितने भी मखलूकात अल्लाह ने पैदा किया, सबके रिस्क की जिम्मेदारी अल्लाह ने खुद ली है। आप एक चींटी को देखते होंगे, क्या उसको रिस्क नहीं मिलता है? बेशक अल्लाह उसे भी रिस्क अता फरमा देता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हाथी को भी रिस्क देता है। कितना बड़ा है, कितना भारी भरकम है, कितना बड़ा खुराक है, लेकिन अल्लाह उसे भी रिस्क अता फरमा रहा है। इंसान को भी रिस्क अता फरमाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन रिस्क की जिम्मेदारी ले रखा है।
یہ ذمہ داری کس نے لی ہے؟ اللہ نے لی ہے۔ یاد رکھیے اگر ہمارے نصیب میں لکھا ہوا ہے تو وہ پہاڑ کے نیچے بھی ہوگا تو وہ ہمارے پاس چل کے آئے گا، اور اگر ہمارے نصیب میں نہیں ہے نا تو ہماری زبان پر بھی اگر وہ رہے گا تو پیٹ میں نہیں جا سکتا ہے، کیونکہ وہ ہمارے نصیب میں نہیں ہے۔ تو یاد رکھیے اللہ پاک رزق کی ذمہ داری لے رکھا ہے، تو جس کی ذمہ داری اللہ نے خود لے رکھا ہے آج ہم اسی کے پیچھے بھاگتے ہیں، آج ہم کیا کرتے ہیں؟ اسی کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے اللہ رب العالمین جو ہے جنت کی ذمہ داری نہیں لی ہے۔ جنت ہمیں کیسے ملے گا؟ اس کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ قبر حشر میں ہمیں کیسے بچنا ہے؟ اس کی ذمہ داری نہیں لی ہے کہ تم قبر میں آؤ گے ہم تمہاری مغفرت کر دیں گے اور تم جنت میں چلے جاؤ گے، نہیں، لیکن رزق کی ذمہ داری اللہ نے لی ہے۔ تمہیں رزق کی ذمہ داری لینے کی ضرورت نہیں ہے، خود اللہ نے لے رکھی ہے، ہمیں اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں دعا آپ مانگیے، برکت کے لیے دعا مانگیے اللہ پاک سے جو ہے اپنے مال و دولت کے لیے دعا مانگیے، مانگنا گناہ نہیں ہے، اللہ سے تو مانگنا چاہیے، کسی اور کے پاس نہیں، رب کی بارگاہ میں اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر مانگیے۔ لیکن آج میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ جنت جو ہے اور قبر کی منزل جو ہے اس کا جو ہے اللہ رب العالمین نے ذمہ داری نہیں لی ہے، یاد رکھ لیجئے۔ جی ہاں میرے بھائیوں میری ماں بہنوں، جنت حاصل کرنے کے لیے ہمیں عبادت کرنی پڑے گی۔ مغفرت چاہتے ہو تو اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کرتے رہو، بڑا گناہ ہو گیا ہے، کبیرہ گناہ ہو گیا ہے تو اللہ پاک کی بارگاہ میں توبہ کرتے رہو۔ آپ توبہ کریں گے، یاد رکھیے آپ سنتے ہیں نا کہ اتنا درود پاک پڑھ لیجئے آپ کے سارے گناہ معاف ہو گئے، 80 مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے 80 سال کے گناہ معاف ہو گئے۔ تو بے شک جو حدیث میں ہے وہ ہے، ہمیں اس کا اعتراض نہیں، ہم مانتے ہیں حدیث پاک کو، لیکن کون سے گناہ معاف ہوتے ہیں؟ کبھی آپ نے سوچا؟ ہمارے اسلامی بھائی سمجھتے ہیں، ہماری اسلامی بہنیں سمجھتی ہے کہ بس 80 مرتبہ درود شریف پڑھ لیا ہمارا گناہ معاف ہو گیا، اب تو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ایسا نہیں ہے، یاد رکھ لیجئے کون سے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ کبھی ہم نے سمجھا؟ جب آپ جو ہیں کوئی اگر ہمارے امام صاحب ہمارے علماء کرام حفاظ کرام جو بتاتے ہیں کہ اتنا پڑھنے سے اتنا گناہ معاف ہوتے ہیں، تو کون سے گناہ معاف ہوتے ہیں؟ کبیرہ گناہ معاف نہیں ہوتا ہے، یاد رکھ لیجئے صغیرہ گناہ معاف ہوتا ہے، چھوٹا گناہ معاف ہوتا ہے۔ بڑا گناہ معاف کروانے کے لیے آپ مسجد میں دن رات پڑے رہیں، نماز پڑھتے رہیں، ذکر و اذکار کرتے رہیں، آپ کا کبیرہ گناہ اس طریقے سے معاف نہیں ہوگا۔ خانہ کعبہ کا چکر لگاتے رہیں، آپ کا کبیرہ گناہ اس طریقے سے معاف نہیں ہوگا۔ تو پھر معاف ہوگا کیسے؟ تو کبیرہ گناہ معاف کروانے کے لیے آپ کو اللہ پاک کی بارگاہ میں توبہ کرنا پڑے گا۔ جی ہاں میرے بھائیوں، جو کبیرہ گناہ ہو چکا ہے ان سے آپ توبہ کریں کہ اے اللہ ہم سے یہ کبیرہ گناہ ہو چکا ہے، اے اللہ ہم سے بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے، اے اللہ ہم توبہ کرتے ہیں تیری بارگاہ میں، آئندہ یہ گناہ کبھی نہیں کریں گے۔ جب آپ خدا کی بارگاہ میں توبہ کریں گے تو اللہ پاک آپ کی توبہ کو قبول کرے گا، پھر اس کے بعد آپ کے کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ جی ہاں میرے بھائیوں میری ماں بہنوں، جتنی بھی عبادت آپ کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، ذکر و اذکار کرتے ہیں، یہ سب سے کیا ہے؟ صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں۔ کبیرہ گناہ معاف کروانا چاہتے ہو تو پہلے اللہ پاک کی بارگاہ میں توبہ کرنا پڑے گا، توبہ کیجئے، اللہ پاک آپ کے کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ تو اب آئیے میں آپ کو بتاتا ہوا چلوں کہ 3 دعا جو ہے ہم جو ہے تہجد کے وقت اگر یہ 3 دعا کو مانگتے ہیں یا کسی بھی وقت 3 دعا کو مانگتے ہیں تو ہمیں جو ہے اللہ رب العالمین کے نبی، ہم سب کے نبی جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کن سے فرمایا؟ اپنے چچا حضرت عباس سے فرمایا۔ جی ہاں میرے بھائیوں میری ماں بہنوں، حضرت عباس روایت کرتے ہیں کہ جب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا اور کہا کہ میں کون ایسی دعا کروں اللہ پاک کی بارگاہ میں، آپ مجھے بتا دیجئے کیا چیز اللہ سے مانگوں میں، یعنی جب میں دعا کروں اللہ پاک کی بارگاہ میں تو اللہ سے میں کیا مانگوں؟ تو میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بھائیوں میری ماں بہنوں غور سے آپ سنیں، آپ بھی اللہ پاک سے جو آج میں آپ کو بتانے والا ہوں، آپ اللہ سے یہ 3 چیزیں مانگ لو، آپ کو دوسری دعا مانگنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، کیونکہ یہ 3 دعا میں سب کچھ مل جاتا ہے۔
جی ہاں میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا سے فرمایا کہ چچا جان آپ اللہ پاک کی بارگاہ میں عافیت مانگا کرو۔ کیا فرمایا؟ عافیت مانگا کرو۔ اب آپ کو مجھے سمجھانا ہے کہ عافیت کیا ہے۔ بہت سارے ہمارے اسلامی بھائی، اسلامی بہنیں ابھی تک نہیں سمجھی ہوگی کہ عافیت کیا ہے۔ جی ہاں، تو میں آپ کو عافیت کے بارے میں بتاتا ہوں کہ عافیت کیا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا چچا سے؟ اللہ پاک سے عافیت مانگا کرو۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہاں سے اٹھے، پھر اس کے بعد اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا مانگنے لگے، اے اللہ ہمیں عافیت عطا فرما، اے اللہ ہمیں عافیت عطا فرما، اے اللہ ہمیں عافیت عطا فرما۔ بس یہی دعا مانگتے تھے جو میرے آقا نے فرمایا۔ پھر جو ہے کئی دن گزر جانے کے بعد جو ہے کئی دن جب گزر گئے، پھر حضرت عباس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آئے، کہا کہ اب مجھے بتاؤ میں اللہ پاک سے اب کیا مانگوں، اب میں کیا مانگوں اللہ پاک سے؟ تو اللہ کے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چچا جان اللہ پاک سے اپنے لیے دنیا و آخرت میں عافیت کی دعا مانگو۔ پھر وہی بات، دنیا میں آخرت کے لیے، یعنی دنیا کے لیے آخرت کے لیے عافیت کی دعا مانگو، عافیت کی دعا مانگو۔ تو اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ عافیت کیا ہے۔ میرے آقا کریم نے اپنے چچا سے کہا، دوسری مرتبہ بھی یہی کہا کہ عافیت مانگا کرو، اللہ پاک سے کیا مانگو؟ عافیت مانگا کرو۔ تو عافیت کیا ہے میری ماں بہنوں، میرے بھائیوں؟ عافیت یہ ہے کہ دنیا میں جو ہمارے لیے بہتر ہے، یہ سمجھ لیجئے، دنیا میں جو ہمارے لیے آپ سب کے لیے جو بہتر ہے، آخرت میں جو آپ سب کے لیے ہمارے لیے بہتر ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ عافیت مانگا کرو۔ تو عافیت اسی کو بولتے ہیں کہ دنیا میں آخرت میں جو ہمارے لیے بہتر ہے اے اللہ اسے تو عطا فرما، دنیا میں جو ہمارے لیے بہتر ہے اے اللہ اسے عطا فرما، آخرت میں جو ہمارے لیے بہتر ہے اللہ اسے عطا فرما۔ تو اب بتاؤ میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، اب یہ دعا میں سب کچھ آ گیا نا؟ دنیا میں جو ہمارے لیے اچھا ہوگا، دنیا میں جو ہمارے لیے بہتر ہوگا، آخرت میں جو ہمارے لیے بہتر ہوگا، حشر کے میدان میں جو ہمارے لیے بہتر ہوگا، قبر کی منزل میں جو ہمارے لیے بہتر ہوگا، تو یہ کیا ہے؟ یہ عافیت ہے۔ عافیت اسی کو بولتے ہیں، عافیت کی دعا۔ میرے ایک نبی نے فرمایا عافیت اللہ کی بارگاہ میں مانگا کرو، اے اللہ ہمارے لیے عافیت عطا فرما، دنیا میں عافیت عطا فرما، آخرت میں عافیت عطا فرما، قبر کی منزل میں عافیت عطا فرما۔ یہ میرے نبی نے اپنے چچا حضرت عباس سے فرمایا تھا۔ تو میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، میں نے سوچا کہ آپ تک بھی اس دعا کو میں پہنچا دوں۔ تو پہلا کیا ہے؟ اللہ پاک کی بارگاہ میں عافیت مانگا کرو، دنیا و آخرت کے لیے، یعنی دنیا میں بھی ہمارے لیے اچھا عطا فرما، آخرت میں بھی ہمارے لیے اچھا عطا فرما۔ تو اس دعا میں سب کچھ ہو گیا، سب کچھ مل گیا۔ آپ اتنا ہی ہاتھ اٹھا کر کہیں گے اللہ ہمارے لیے دنیا میں عافیت عطا فرما، آخرت میں عافیت عطا فرما، اس کے بعد آپ دعا سے فارغ ہو جائیں، آپ کے لیے سب کچھ ہو گیا، اسی دعا میں آپ کو سب کچھ مل گیا۔ میرے نبی کا فرمان ہے۔ اب دوسری بات میں نے آپ کو بتایا کہ 3 چیز اللہ سے مانگو۔ ہمارے ابھی تھمبنیل پر بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ 3 چیز، تو ایک چیز تو میں نے یہ بتایا، اب دوسری کے بارے میں بھی آپ سن لیجئے۔ اللہ کے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب تم تہجد کی نماز پڑھنے کے لیے اٹھو، اس وقت اللہ دعا کو قبول فرماتا ہے، 7ویں آسمان سے پہلے آسمان پر اپنی شان کے مطابق جو ہے آتا ہے اور بندوں سے جو ہے ارشاد فرماتا ہے کوئی مانگنے والا آج میں اس کی دعا کو قبول کروں، ہے کوئی مغفرت چاہنے والا کہ میں اس کی مغفرت فرما دوں۔ اس طریقے سے اللہ پاک تہجد کے وقت جو ہے آخری وقت، یعنی تہجد کا جو آخری وقت ہوتا ہے، اس وقت اللہ پاک اپنے بندوں سے فرماتا ہے مانگو مجھ سے، جو کچھ مانگو گے میں تجھے عطا کرنے والا ہوں، میں تجھے دینے والا ہوں، تم مجھ سے مانگو تو صحیح۔ بندہ مانگتا ہے اللہ پاک سے تو اللہ پاک خوش ہوتا ہے۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، تو اب آئیے میں دوسری چیز بتاؤں۔ اللہ کے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم اللہ سے مانگو، دوسری چیز مانگو، حضرت عباس سے فرماتے ہیں اللہ کے نبی کہ جب تم دوسری چیز اللہ سے مانگو تو شکر مانگا کرو،
जी हाँ मेरे भाइयों मेरी बहनों, शुक्र मांगा करो। जो चीज आपको अल्लाह ने अता किया है, हमें आपको अल्लाह ने अता किया है, उसका शुक्र बजा लाओ। ए अल्लाह तेरा शुक्र है मौला, तूने ये चीज अता फरमा दिया। ए अल्लाह तेरा शुक्र है मौला, हमें ये चीज तूने दे दिया है। शुक्र बजा लाओ, हमेशा अल्लाह का शुक्रिया अदा करते रहो। मेरे भाइयों मेरी बहनों, क्यों ना हम अल्लाह का शुक्रिया अदा करें। अल्लाह ने हमें देखने के लिए ये आंखें अता फरमाई, अल्लाह ने पकड़ने के लिए ये हाथ अता किया, अल्लाह चलने के लिए पैर अता किया। बताइए मेरे भाइयों मेरी बहनों, फ्री फैंड में ये सब कुछ मिला कि नहीं मिला? आपके पास पैर है, जिसके पास पैर नहीं है उनसे जाकर पूछो। जिसके पास में आंख नहीं है उस नाबीना इंसान से जाके पूछो कि आंख क्या होती है, दुनिया का नजारा किस तरीके से देखते हैं। तो करोड़ों एहसान शुक्र है उस पाक परवरदिगार आलम का, अल्लाह ने हमें फ्री फैंड में ये सब चीजें अता फरमाया। जी हाँ मेरे भाइयों मेरी माँ बहनों, शुक्र है उसका। तो हमेशा अल्लाह का शुक्र बजा लाना चाहिए। ए अल्लाह तेरा शुक्र है, ए अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने ये अता फरमा दिया, तूने ये अता फरमा दिया। कभी अल्लाह की नाशुक्री ना करना मेरे भाइयों मेरी बहनों, कभी ना शुक्री नहीं करना अल्लाह पाक की, हमेशा अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते रहना। ये दो दुआ जो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा से फरमाया। अब तीसरी दुआ के बारे में आइए मैं आपको बता दूं कि मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चचा जान तीसरी दुआ भी सुन लीजिए, अल्लाह पाक से अपने लिए सेहत मांगा करो। जी हाँ मेरे भाइयों मेरी बहनों, मेरे आका ने फरमाया कि चचा जान अपने लिए अल्लाह पाक से सेहत मांगा करो, सेहत वाली जिंदगी मांगा करो। अल्लाह पाक हमें सेहत अता फरमा। याद रखिए, जब सेहत होगा तब आप इबादत करेंगे, जब सेहत होगा तब आप रोजा रखेंगे, जब सेहत होगा तब आप चल फिर सकते हैं। जब सेहत ही नहीं होगा तो आप कैसे चल फिर सकते हैं? सेहत नहीं होगा, आप कमजोर हो गए, बीमार पड़ गए हैं, चल नहीं सक रहे हैं, उठ नहीं पा रहे हैं, तो आप इबादत कैसे करेंगे? तो हमेशा अल्लाह पाक से अपने लिए सेहत की दुआ मांगा करो। अल्लाह पाक हमें सेहत अता फरमा, अल्लाह पाक हमें इतना सेहत दे कि मैं तेरी इबादत कर सकूं। इस तरीके से अल्लाह पाक की बारगाह में आप दुआ करें। तो तीन दुआ, पहली दुआ आफियत, ए अल्लाह दुनिया में आफियत अता फरमा, आखिरत में आफियत अता फरमा। दूसरी दुआ अल्लाह का शुक्र हमें शाह बजा लाना चाहिए, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। और तीसरी दुआ अपने सेहत के लिए दुआ करनी चाहिए। और मेरे भाइयों, आप हमेशा दूसरों के लिए दुआ करें, अल्लाह पाक आपकी दुआ को कबूल फरमाएगा। अपनी दुआ में अपने माँ बाप को भी शामिल करें, अपनी दुआ में मोमिन मुसलमान को भी शामिल करें, अपनी दुआ में सारे मोमिनीन मोमिनात मुस्लिमीन वल मुस्लिमात सबके लिए दुआ मांगे। इंशाअल्लाह जब आप सबके लिए दुआ मांगोगे अल्लाह आपकी दुआ को फौरन कबूल फरमाएगा। तो मेरे भाइयों मेरी माँ बहनों, मैं ये तीन दुआ जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये मैंने आप तक पहुंचा दिया। अब आपसे मैं गुजारिश करता हूं इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स के जरिए जरूर बताएं। और मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो नाज़रीन इकराम, वीडियो तो आपने मेरी मुकम्मल देख लिया होगा। मेरी वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट के जरिए ज़रूर बताइएगा। मेरा चैनल आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।